अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दो तीन चीज़ों पर बात करेंगे। एक, इमरान खान की जो बहन है नूरीना खानम, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है। उस पे बात करेंगे कि क्या हुआ। साथ ही इमरान खान के तर्जमान इंतज़ार हुसैन पंजोता 3 दिन गुजरने के बावजूद भी ताहाल बाजियाब ना हो सके। किसने उठाया, क्यों उठाया, कैसे उठाया, ये चीज़ें, ये सवालात अभी रहते हैं, उस पे बात करेंगे। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ जो पाकिस्तान में इस वक्त बड़ा एक पीक मूवमेंट है, शंघाई ताउन तंजीम, जिसमें तकरीबन 14 ममालिक के जो सरबराहान हैं वो शिरकत करेंगे। ओआईसी का इजलास एक इंतहाई अहम इक़दाम है, और कोई शक नहीं है कि अगर शहबाज शरीफ हुकूमत में ये इजलास यहाँ पे कामयाबी से, अल्लाह करे कि कामयाबी से अख्तिताम पजीर हो रहा है, तो ये एक बेहतरीन काबिश और इकदाम है। लेकिन यहाँ पे कुछ सवालात हैं, और सवालात ये है कि आप लोगों ने देखा कि जो भी डेलीगेशन आती, जो भी सरबराहानी मुमलिकत आते हैं, तो बजाय ये कि हम कहते हैं कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में जो अभी बाहर के जो हमारे स्टेट गेस्ट आते हैं, इनकी अ, नुमाइंदगी जो है, या इनको वेलकम करना, इनको दावतें देना, उनसे मुलाकातें करना, उनसे बिजनेस डील डिस्कस करना, कहीं पर आपको कोई जमहूरी हकूमत के लोग नज़र नहीं आए। और एक मौसूफ जो खुद को वक्त के फ़िरौन समझते हैं, खाकी वर्दी के जो सरबराह हैं, वो आते हैं और वो जो डेलीगेशन है उनसे मुलाकात करते हैं और उनसे बिज़नेस डील करते हैं। तो पहली बात तो ये है कि मैं पहली बार शायद देख रहा हूँ, क्योंकि हमने जब सुना है, जब देखा है, आर्मी में आईएसबी का जो वो टेस्ट होता है या जो ट्रेनिंग, और उसमें पास हो जाते हैं और फिर बंदा सेलेक्ट हो जाते हैं, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ एफएससी जो है वो उसके बाद ये ऑप्शन आता है। और अगर कोई बीच में कोई कोर्स कर ले तो उनका मोस्ट प्रोबेबली जो ताल्लुक है वो आर्म्ड सर्विसेज के हवाले से ही उनके कोर्सेज होते हैं। बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का तो दूर दूर तक इनको अलिफ बे का नहीं पता। तो फिर ये बिजनेस डेलीगेशंस और बिजनेस मुलाकातें क्यों करते हैं, किस कानून के तहत करते हैं, आईन पाकिस्तान के किस आर्टिकल, किस एक्ट, किस शेक के तहत ये मुलाकाती होती है कि आर्मी चीफ जमहूरी, सो कॉल्ड जमहूरी मुल्क में एक वर्दी वाला जनाब आके और जो गैर मुल्की डेलीगेशंस होते हैं उनसे मुलाकात करते हैं और बिजनेस मुआहिदे करते हैं। ये आ, पाकिस्तान के लिए न कभी नेक शगुन रहा है, न रहेगा। लेकिन ये जो लोग हैं जो खुद को इस मुल्क के जागीरदार समझते हैं, जो वक्त के फिरौन समझते हैं, हमने देखे हैं, हमने सुने हैं कि ये जो सरकार या रियासत के जो मुलाजिम हैं, अवामी टैक्स पे पलने वाले जो अफसरान, अफसरशाही है, या जो वक्त के फिरौन अपने आप को मानते हैं, वो कुर्सी से उतरने के बाद अ, ऐसे भाग जाते हैं जैसे गीदड़ कुत्ते को देख के या किसी दूसरे जानवर को देख के भाग जाते हैं। ये मुल्क छोड़ के भाग जाते हैं। मैं फिर कहूँगा, अफ़सोस का मुकाम है कि थोड़ा ही सही, बराए नाम ही सही, लेकिन जमहूरी नुमाइंदे, जमहूरी हुकूमत के लोग कहाँ हैं? एक हाज़िर सर्विस आर्मी चीफ़ को ये इख्तियार किसने दिया? आईन पाकिस्तान के गद्दार हैं ये लोग। आईन पाकिस्तान के ना मानने वाले ये लोग किस हिसाब से इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ करते हैं। जमहूरी हुकूमतों को जमहूरी काम करने दें। जो स्टेट गेस्ट होते हैं वो किसी जरनेली नर्सरी के गेस्ट नहीं होते, वो रियासत पाकिस्तान के मेहमान होते हैं। और उनसे मिलना, उनसे मुआहिदे करना, ये हुकूमत का काम है, किसी वक्त के फ़िरौन का काम नहीं है।
اور آپ نے جو آپ کے سراؤنڈنگ میں ہمارے جو ممالک ہیں وہاں پہ آپ نے کہیں نہیں دیکھا ہوگا کہ ایک فورن ڈیلیگیشن سے ملاقات کے لیے آرمی چیف جو ہے وہ بیٹھے ہوتے ہیں۔ ان کی تو باہر کی ممالک میں تو ان کو جانتے کوئی نہیں ہے، یہ یہاں پہ صرف وقت کے فرعون بنے پھرتے ہیں۔ افسوس ہی کیا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب عمران خان کی بہن ہے نورینہ خانم، ان کی ایک درخواست ہے جو کہ آدھی سماعت ہو گئی ہے، آدھی سماعت بعد میں ہونی ہے۔ وہ یہ کہ عمران خان کے حوالے سے ایک نوٹیفیکیشن آیا کہ عمران خان کی سے ملاقات نہیں ہوگی، اور یہ 18 اکتوبر تک کی ملاقاتیں نہیں ہوگی، پابندی ہے۔ اب سوشل میڈیا پہ مختلف قسم کی منفی جو پروپیگنڈا ہے وہ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، عمران خان کو یہ ہے وہ ہے، وہ اللہ کرے محض پروپیگنڈا ہی ہو، لیکن ایک اشتعال کی بھی شاید کوشش ہو۔ تو حکومت نے اچھا ٹھیک ہے، او آئی سی کا یا ایس سی او کا جو اجلاس ہے، شنگھائی تعاون تنظیم ہے، وہ آپ کر لے۔ آپ اسلام آباد میں آپ نے 3 دن کی چھٹی کر لی، پنڈی میں ہے آپ نے سڑک بند کر لیا، آپ نے موبائل نیٹ ورک بند کرنے کا فیصلہ کیا، تمام سرکاری اور نجی اداروں کو بند کرنے کا، ریسٹورینٹس، آفیسز اور کلبس تک آپ نے بند کرنے کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے، لیکن ایک شخص جو کہ سابق وزیر اعظم ہے ان سے ملاقات جو کہ وہ روٹ ہی کئی اور ہے، وہاں پہ بھی آپ نے پابندی لگا دی۔ تو نورین خانم جو ہے انہوں نے اپنے بھائی سے ملاقاتوں پر پابندی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی تھی، اور اس درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عامر فاروق نے وزارت داخلہ سے جواب طلب کر لیا ہے۔ جمعے کے بعد وزارت داخلہ بتائے گی کہ کیوں یہ ملاقاتوں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اور دوسری جانب جو ایک اور مین مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کے فوکل پرسن ہے، ترجمان ہے، انتظار حسین پنجوتا ایڈوکیٹ، ان کو F6 سے اٹھایا گیا اور 3 دن گزر گئے، ابھی تک کوئی پتہ نہیں چلا۔ گزشتہ روز آئی جی اسلام آباد عدالت میں پیش ہوئے تھے، ڈی آئی جی پیش ہوئے تھے، اور انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ہاں جی F6 میں تھا، تو وہاں سے پھر فیض آباد گیا تو فیض آباد سے آگے کوئی پتہ ہی نہیں چلا، اس کے بعد نمبر بند ہو گئے۔ اور آج ڈی آئی جی وہ ٹک ٹاکر ڈی آئی جی، کیونکہ ان کی جب بھی میں دیکھتا ہوں تو یہ موصوف ٹک ٹاک پہ ان کے بڑے اچھی تو نہیں، خیر تھوڑا سا وہ تامل فلموں کی وہ ویلن نہیں ہوتے، اس قسم کے ٹک ٹاک پہ ان موصوف کی ویڈیوز ہوتی رہتی ہے۔ تو ڈی آئی جی صاحب عدالت کے سامنے پیش ہونے کا سر وہ ہم نے کیمرے سے دیکھ کے لیا، اور وہ F6 سے نکلتے ہیں پھر فیض آباد تک جاتے ہیں، اور فیض آباد سے آگے پھر ہمیں نہیں پتہ۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو راولپنڈی پولیس انتظامیہ ہے، آر پی او اور سی سی پی او کو نوٹس ان سے جواب جو ہے وہ بھی طلب کر لیا، اور ڈی آئی جی کو بھی کہا کہ ان سے ذرا کانٹیکٹ کر لیں، ان سے پوچھیں کہ کیا اپڈیٹس ہیں۔ 2 بجے اس کیس کی بھی سماعت ہونی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اسلام آباد پولیس جو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بدترین سخت ترین کریک ڈاؤن کے لیے ہم وقت تیار رہتے ہیں، 1 انچ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہوتے، پھر اسلام آباد کے اندر سے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، غائب کیا جا رہا ہے، اور پھر ایک پاکستان کی شہری، ایک سابق وزیر اعظم کے ترجمان اور ایک وکیل جو ہے وہ غائب ہو جاتے ہیں، اور 3 دن تک ان کے پاس صرف اس بات کے علاوہ کہ F6 سے نکل گئے تھے، کیمرے میں یہ نظر آیا، اور فیض آباد تک تھا، اس کے بعد ہم نے اس کو دیکھا نہیں ہے۔ تو یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ جہاں پہ یہ بڑا سخت کیٹیگوریکلی ایک سیاسی جماعت کے اوپر حملہ ور ہوتے ہیں، اور دوسری جانب اسی جماعت کے لوگوں کو جب اغوا کیا جاتا ہے تو یہ بے بس ہوتے ہیں، اور ان کے پاس جو یہ پرانے جو جو ڈرامے ہوتے تھے اور ان کے جو اسکرپٹس تھے، وہ اسکرپٹس کی طرح ان کے جو ہے وہ کہتے ہوتے ہیں، یہ اسکرپٹ رٹا ان کا یاد ہوتا ہے کہ آئی جی نے یہ کہا، ڈی آئی جی یہ کہتے ہیں، اور پریکٹیکلی یا گراؤنڈ پہ ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا۔ تو اب اس کیس کا بھی انتظار کریں گے کہ جمعے کے بعد جو ہے وہ اس کیس میں مزید کیا ہونا ہے۔ ناظرین یہ تھی آج کی اپڈیٹس، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔